अस्सलाम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है ठीक ठाक है, खैरियत से होंगे। टुडे इज द टॉपिक, अमेजिंग टॉपिक लेके आई हूँ आज आप सबके लिए। हील योर सेल्फ बाय टॉकिंग टू अल्लाह। अल्लाह के सुपुर्द कर दो जी अपने आप को। अल्लाह ही है जो हम सब की मुश्किलात दूर करने वाला है, कोई और नहीं है जो हमारी चीज़ों को हील करे, हमारे बर्डन्स, हमारी स्ट्रेस, हमारी एनजाइटी, हमारे डिप्रेशन को कम करे। वही है, फ़कत वही ज़ात है जो ये सब कुछ करने वाली है। वो हमारा दोस्त है, वो हमारा मददगार है, वही है जिसके पास हमारी हर परेशानी का हल है। तो कहाँ भटक रहे हो? इधर आओ अल्लाह के पास, अल्लाह से मिलो, अल्लाह से बातें करो। आज हम ना सिर्फ अल्लाह की बातें करेंगे, बल्कि मैं आज आपको सिखाऊंगी देसी माहौल, देसी चीज़ें, देसी सब कुछ, सादा ज़िंदगी। देसी ज़िंदगी मेरे ज़िंदगी ना देसी ज़िंदगी के बड़े ही मज़े के वो हैं। आप लोग रोज़ एडवेंचर करें। आज जो मैं पकाने वाली हूँ ना, देसी बिरयानी आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। साथ में हम मोटिवेशनल, मेरे चैनल का मकसद है मोटिवेशन देना आप सबको। तो साथ में छोटी छोटी चीज़ों को मिलाकर मैं बनाऊँगी एक देसी बिरयानी, और साथ में आप लोगों से बात करूँगी कि कैसे मैं अल्लाह ताला के इतना करीब हुई, कैसे मैंने अपना ट्रस्ट जो है ना वो अल्लाह ताला पर डेवलप किया। ज़िंदगी में ना दोस्त भी बहुत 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 अच्छे दोस्त भी जो है ना आपकी ज़िंदगी में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। तो दोस्ती वहाँ रखें जहाँ रखने का हक़ हो, दोस्ती वहाँ बनाएं जहाँ आपको अच्छा जो है सीखने को मिले। सबसे पहले मैं जी लेती हूँ यहाँ से, क्या लेती हूँ यहाँ से, मैं लेती हूँ जी ये क्या होते हैं, प्याज। ठीक है, ये हम अपने इसमें से निकालते हैं एक अदद प्याज, ये देखें प्याज। और फिर उसके बाद एक निकालते हैं इसमें से लहसुन। लहसुन जो है वो मुझे यहाँ से नहीं अच्छे लग रहे, लहसुन हम इधर से देख लेते हैं। ये वाले लहसुन जो है ये बाद में निकालने वाले हैं, जो मौसम मतलब ख़त्म होने के बाद। और इधर से हम निकालते हैं अपना, इसमें से कोई एक लहसुन निकाल लेते हैं। ये देखें, ये निकल आया है, एक हमारा प्याज आ गया, एक हमारा लहसुन आ गया। और हम जी इसमें से निकालते हैं ये क्या होते हैं जी, ये पुदीने के थोड़े से पत्ते, क्योंकि आज हम बनाने लगे हैं बिरयानी, और इसके लिए हम ये तोड़ेंगे थोड़े से पत्ते। ठीक है, ये जी ये मुझे अच्छे लगते हैं, और इनको हम दही बलून में भी इस्तेमाल करेंगे तो इसकी ज़्यादा तोड़ लेते हैं। ये देखें, और फिर उसके बाद हम निकालते हैं जी इसमें से हरा धनिया। ये देखें, हम इसमें से निकालेंगे हरा धनिया। क्या खूबसूरत प्याज हो रहे हैं ना, ये चक्कर। ये जी हमने निकाल लिया है हरा धनिया, और अब हम इनको करने लगे हैं वॉश आउट। ठीक है, और हम अपने हैंड पंप को चलाएंगे। मेरा एक हाथ है तो मैं इसको वॉश कर लूँ, फिर आपके साथ मिलते हैं। मौसम तो बहुत ही ज़बरदस्त हो रहा है हमारे पास, क्योंकि लगता है बारिश होने वाली है। और ये जी हमारे ये धुल चुके हैं, वॉश आउट हो गए हैं, इनको हमने वॉश कर लिया है। अब जी हम अपनी दही बल्ले साथ बनाएंगे, और साथ में उसकी भी तैयारी करते हैं बिरयानी की। ये जी फुल देसी वाला माहौल दिखाना था मैंने आपको। ये देखें, इसमें हमने डाल दिया है थोड़ा सा ऑयल, और साथ में मैं आप लोगों को मोटिवेशनल आज का हमारा बेसिकली, ये तो वैसे मैं आप लोगों को साथ में दिखा रही हूँ, क्योंकि आज मेरे घर वालों ने कहा कि आपने ये हमें बना के देने हैं। और बेसिकली जो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जी, साथ में ये मैं आप लोगों को शेयर करती जाऊँगी कि कितना जल्दी जल्दी हम ये जो है ना बिरयानी के नाम पे, पुलाव के नाम पे एक मज़े की चीज़ बना सकते हैं, वो जल्दी जल्दी और देसी टच में। और जो आज का हमारा जो टॉपिक है वो है जी हील योर सेल्फ बाय टॉकिंग टू अल्लाह। हम लोग अपनी जो रूह है ना उसको किस तरह हील कर सकते हैं अल्लाह ताला से ताल्लुकात बेहतर करके। जो हमारी सबसे जो हर चीज़ पता है आपको कि हर चीज़ का जो सुकून है ना वो सिर्फ़ और सिर्फ हमारी जो रूहानी जो हमारा सुकून है वो सिर्फ़ और सिर्फ अल्लाह ताला की ज़ात से हमारे ताल्लुकात बेहतर होने में है। और हमें इस चीज़ पे ही काम करना है बेसिकली, कि जो मेरा मोटिव है वो यही है कि हम लोग अल्लाह ताला की तरफ कैसे रुजू कर सकते हैं। बाकी ये छोटे छोटे टिप्स और ट्रिक्स मैं आपको बताती रहूँगी कि किस तरह हम अपनी ज़िंदगी को भी बेहतर कर सकते हैं, मतलब दुनियावी ज़िंदगी को भी हम किस तरह बेहतर कर सकते हैं। इसीलिए मैं आप लोगों से ये जो है ना इन पैसिव इनकम आइडियाज़ ये शेयर करती रहती हूँ। छोटे छोटे बिजनेस इनकम किस तरह कर सकते हैं वो शेयर करती रहती हूँ। आप छोटा सा गार्डन बना सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को ना थोड़ी आसानियों की तरफ लेकर आएँ। अपनी ज़िंदगी, मुश्किलात सबकी ज़िंदगी में होती है, ये नहीं है कि कोई इंसान भी ऐसा नहीं है जिसकी ज़िंदगी में मुश्किलात नहीं है। मुश्किलात सबकी ज़िंदगी में होती हैं, सिर्फ आप लोगों को ना एक तरीका आना चाहिए इनको हैंडल करने का। और कुछ लोगों की ज़िंदगी में हमारा जो है ना, हम लोग ये समझते हैं कि जो अगर हमारी ज़िंदगी में पैसा नहीं है तो बस फिर तो हमारी ज़िंदगी जो है ना वो ख़त्म है, हम लोग तो फिर कुछ कर ही नहीं सकते। करने को बहुत कुछ कर सकते हैं। मेरे गांव में इतनी सारी औरतें हैं जिनके पास इतनी अच्छी अच्छी स्किल्स हैं,
اتنی، اور میں یہ کہوں گی جو میرے گاؤں والے ہیں ان لوگوں سے بھی میری یہ تھوڑی سی ریکویسٹ ہوگی، سب لوگوں سے جو جہاں جہاں گاؤں میں لوگ بیٹیوں کو نہیں پڑھاتے ہیں، ان لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ آپ لوگ اپنی بیٹی کو پڑھاؤ، اس کو مضبوط بناؤ۔ ہاں جی، تو میں کہہ رہی تھی کہ زندگی میں مشکلات نا سب کی ہوتی ہیں۔ اب یہ جو اس کو میں پیسنے لگی ہوں، تو آپ لوگوں نے اپنی زندگی میں آسانیاں خود پیدا کرنی ہے، خود پیدا کرنی ہے۔ انسان کو نا جگاڑ ہونا چاہیے، چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نا بہتر کرنے کے لیے نا آپ لوگوں کو مطلب جگاڑ کر لیں۔ خاص طور پر عورت کو میں کہتی ہوں کہ اس طرح ہونا چاہیے کہ اس کو ہر چیز آنی چاہیے۔ اگر آپ لوگوں کو کچھ نہیں آتا تو آپ لوگ یوٹیوب سے سیکھیں۔ آج کل تو یہ سب سے بہت کمال چیز ہے یہ ہمارے پاس۔ اور جو ہے نا آپ لوگوں کو زندگی، میں نے کہا زندگی ہم نے جی اس میں ہری مرچ اور یہ میں آپ کو بتاتی چلوں ساتھ ساتھ، ہری مرچ اور ہرا لہسن وہ پیسا ہے، اور اب یہ میں اس میں ڈالنے لگی ہوں۔ چاہے جو بہنیں مطلب دیہات میں رہتی ہیں یا جو بہنیں شہر میں رہتی ہیں، سٹی ایریا میں ہیں، اگر آپ دیہات میں بھی رہتے ہو تو بھی آپ بہت کچھ کر سکتے ہو، بہت کچھ سیکھ سکتے ہو، بہت ساری اسکل میرے یہاں نا ماشاء اللہ بہت ساری ایسی گرلز ہیں، ویمنز ہیں جو بالکل پڑھی لکھی بالکل بھی نہیں ہے، بالکل ان کے پاس ایجوکیشن نہیں ہے، بالکل بھی نہیں، مطلب مڈل بھی نہیں، پرائمری پاس لڑکیاں ہیں، لیکن ان کے پاس ایسی ایسی اسکلز ہیں ماشاءاللہ، ایسی ایسی اسکلز ہیں۔ ان کو ایمبرائڈری آتی ہے، میں خود مطلب یہ کام کرتی ہوں نا کپڑے کا ساتھ میں، تو وہ ایمبرائڈری کر کے دیتی ہیں، میں ان سے خود ایمبرائڈری کرواتی ہوں، اور وہ بہت ہی کمال ماشاءاللہ ان کا کوئی ورک ہے، اتنا اچھا وہ ورک کرتی ہیں۔ اور اسٹیچنگ وہ اعلیٰ لیول پہ، جیسے درزی ٹیلرز بھی نہیں کرتے، بہت بڑے بڑے ٹیلرز بھی ایسی اسٹیچنگ نہیں کر سکتے جیسی وہ کرتی ہیں۔ جو کوئی بھی انسان ایسا نہیں ہے جو بالکل فضول ہو، اور اللہ نے کسی کو فالتو نہیں بنایا، سب کے پاس کوئی نہ کوئی خاصیت ہوتی ہے، کہ ہر انسان کی نا کسی میں کوئی خاصیت ہے، کسی میں آپ لوگوں میں کوئی مطلب خوبی ہوگی، میرے اندر کوئی خوبیاں ہوں گی، سب انسانوں کے پاس کوئی نہ کوئی خوبیاں، کوئی نہ کوئی اسکلز ایسی ہوتی ہیں، اور آپ لوگ اپنے اندر کی وہ خوبیاں باہر نکالیں، ان کو یوٹیلائز کریں، اپنے پیشن کو لے کے آگے چلیں، اسٹریس، انزائٹی، ڈپریشن، ان چیزوں کو پیچھے چھوڑ دیں۔ اللہ نے اتنی پیاری زندگی دی ہے تو آپ اس زندگی کو اچھا وہ کریں نا۔ اور اللہ بھی اس انسان سے محبت کرتا ہے جو اللہ سے محبت کرتا ہے، اللہ کے بندوں سے محبت کرتا ہے، اور اللہ کی ہر بات مانتا ہے۔ ہم صرف کہنے کے مسلمان ہیں، ہم لوگ مطلب مسلمان وہ ہے جو صرف اللہ کو مانتا ہے، ہم مومن نہیں ہیں۔ مومن وہ ہے جو اللہ کی مانتا ہے۔ ہم لوگوں میں نا ہم لوگ صرف نام کے مسلمان رہ گئے ہیں، بس سجدہ کرتے ہیں، اس کے بعد نفرتیں، حسد، دل میں بغض، اس طرح کی باتیں، یہ ساری چیزیں نا چھوڑ دیں۔ اللہ تعالیٰ سے باتیں کریں۔ اگر کوئی ڈپریشن ہے، اگر آپ کو کوئی پریشانی ہے، اگر کوئی مسائل ہے، ایون اللہ تعالیٰ کہتا ہے کہ اگر آپ لوگوں کو نمک کی بھی ضرورت ہے نا تو وہ بھی مجھ سے مانگیں۔ ہم نا لوگوں پہ ڈپینڈنٹ ہو جاتے ہیں، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہاں اگر جیسے چھوٹی چھوٹی چیزوں کے لیے نا ہم لوگوں پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، اللہ پہ ڈیپینڈ کرنا سیکھیں۔ بیسکلی یہ میرا چینل کوکنگ کا نہیں ہے، بیسکلی یہ میرا چینل موٹیویشن کا ہے۔ میں آپ سب کے لیے، میں پتہ ہے یہ اسی لیے یہ چینل میں بنا کے آپ سب کے سامنے اس کی پروموشن انشاءاللہ ہوگی، آپ کے سامنے اس کو پبلشڈ کروں گی، آپ کے سامنے اس کا واچ ٹائم پورا کروں گی، مونیٹائز آپ لوگوں کے سامنے ہوگا، سب کچھ مجھے اللہ پہ یقین ہے، کیونکہ مجھے پتہ ہے میرا اللہ کبھی بھی میرے ساتھ ناانصافی نہیں کرے گا۔ میں محنت کر رہی ہوں نا، مجھے اس کا ضرور اجر ملے گا۔ یہ ہے جی اللہ کی خوبصورتی، دیکھیں میری امی نے مجھے کہا ہے کہ بھاگو بھاگو، یہ کبوتر اتنے پیارے لگ رہے ہیں، آ کے دکھاؤ، اپنے آڈینس کو دکھاؤ، اللہ کی خوبصورت چیزوں کو دیکھیں۔ اللہ واقعی بہت بڑا ہے، اس کی چھوٹی چھوٹی چیزوں سے ہمیں ہر چیز کا پتہ لگتا ہے۔ وہ جو پتھر میں کیڑوں کو رزق دینے والا ہے، وہ آپ کو کیسے بھول سکتا ہے؟ وہ آپ کو، مجھے نہیں بھول سکتا۔ جیسا ہم وہ ہے نا کہ مجھے ایگزیکٹ آیت یاد نہیں ہے کہ اللہ بھولنے والا نہیں۔ آپ لوگوں کو ایک میری چھوٹی سی ریکویسٹ ہے آپ لوگوں سے کہ اگر آپ لوگ ایک دفعہ سورہ ضحیٰ، اس کی ٹرانسلیشن، اس کی تفسیر ایک مرتبہ سن لیں، آپ لوگوں کے رونگٹے نہ کھڑے ہو جائیں تو کہیے گا۔ میری ایک دوست ہیں، اور زندگی میں اچھے دوست ہونا بھی ایک نعمت سے کم نہیں ہے۔ میری ایک بہت اچھی دوست ہے ماشاءاللہ، میں ہمیشہ خود کو ڈسکریج کرتی تھی، ہمیشہ ڈی موٹیویٹ رہتی تھی، ہمیشہ میرے ساتھ بڑے مسائل تھے، میں ہمیشہ خود کو میں اپنے آپ کو فیلئر سمجھتی تھی کہ ہاں میں تو کچھ کر ہی نہیں سکتی، اور میں تو فیلئر ہی ہوں، ہمیشہ گیو اپ کر دیتی تھی چیزوں کو، ہمیشہ وہ کرتی تھی۔ لیکن نہیں، میری جو دوست ہیں وہ ماشاءاللہ اتنی اچھی ہیں، اور انہوں نے مجھے ہمیشہ بہت اچھا ایجوکیٹ کیا ہے، ہمیشہ مجھے اللہ تعالیٰ کے قریب کیا ہے۔ اگر میں آج اللہ کے قریب ہوں نا تو صرف اور صرف ان کی وجہ سے، کیونکہ انہوں نے مجھے ہمیشہ اللہ تعالیٰ پہ ڈیپینڈنٹ رہنے کی تلقین کی ہے۔ وہ ہر روز مجھے کر لو، میں لیم ایکسکیوزز دیتی تھی ان کو کہ ہاں یہ مجھ سے نہیں ہو پائے گا۔ میرے اندر نا مجھے لگتا تھا کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، اور ہمیشہ مجھے یہی لگتا تھا کہ میں کچھ بھی نہیں کر سکتی، اور میرے ساتھ ویسے ہوتا بھی ویسے ہی تھا۔ میں کچھ بھی کرنے لگتی تھی نا
تو وہ ہمیشہ میں اس میں فیل ہو جاتی تھی. لیکن اب یہ ٹرسٹ جو میرے اندر اللہ تعالیٰ پہ ٹرسٹ ڈیولپ ہوا ہے نا، یہ صرف میری دوست کی وجہ سے ہوا ہے. انہوں نے مجھے ہمیشہ موٹیویٹ کیا ہے، ہمیشہ مجھے یہی کہا، انہوں نے مجھے موٹیویٹ کیا ہے کہ ایمان آپ نے گیو اپ نہیں کرنا. کوئی بات نہیں، اگر یہ نہیں ہوا تو کوئی بات نہیں، ہم کچھ اور کر لیں گے، ہم کچھ اور ٹرائی کر لیتے ہیں. میں نے 1000 تو نہیں، تقریباً 20 ضرور بزنسز کیے ہوں گے جس میں میں ہمیشہ فیل ہوئی ہوں. لیکن اب یہ جو ماشاء اللہ میرے کپڑوں کا چل رہا ہے، ماشاء اللہ بہت اچھا چل رہا ہے. اور یہ بھی ان کی موٹیویشن سے ہوا ہے کہ ان کو جب میں نے ایک آرٹیکل بنا کے بھیجا ہے نا، وہ شی لیوز ان کینیڈا، اور جب میں نے ان کو آرٹیکل بھیجا ہے نا، انہوں نے میری اتنی تعریف کی. اور یقین کریں، مجھے لگا کہ ہاں شاید میں بھی کچھ کر سکتی ہوں، شاید میرے اندر بھی کچھ ہے جو واقعی لوگوں کو اچھا لگتا ہے.